سولہ سپارہ پانچواں رقو مریم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کے نام کے ساتھ شیطان مردود کے شر سے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام کے ساتھ شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے وزقر فل کتاب ابراہیم اِنہو کا نَ صدی قنبیہ ازقال علی ابی یا ابتی لم تابود مالا یسما ولا یوغ سرو ولا یوغنی انک شع یا ابتی انی قدج انی منعمی مالم یا تک فتبنی اہدیک سرۃویہ یا ابتی لاب شعیطان اِن شعیطان قان علی الرحمٰن آسیہ يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا قال سلام عليك سأستغفر لك ربي انه كان بي حفيا واعتزلكم وما تدعون من دون الله وادعو ربي عسى الا اكون بدعاء ربي شقيا فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له اسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا و وہ وَجَعَلْنَا لَهُمْ لِسَانَ صدق علیہ اس پورے رکوع میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قصہ ہے وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ بیان کرو اس کتاب میں سے حضرت ابراہیم کے قصہ کو اللہ نے فرمایا حضور سے کہ اے محبوب جیسے حضرت مریم کا قصہ بیان ہوا حضرت ذکریہ کا قصہ بیان ہوا ایسے حضرت ابراہیم کا قصہ بھی بیان کرو ان مشرقوں کے سامنے کیونکہ مشرق جو ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مانتے تھے لیکن ان کے دین کو اوپر عمل نہیں کرتے تھے اسی طرح یہود و نصارہ بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں نرم گوشہ اختیار رکھتے تھے مانتے تھے لیکن کام ان کے ملت ابراہیمی کے خلاف تھے تو اللہ نے فرمایا اے محبوب ان مشرقین سے حضرت ابراہیم کا قصہ بھی بیان کریں وہ بھی ان کو سنائے کہ تم تو کہتے ہو کہ ہم ابراہیم کو مانتے ہیں لیکن کام تو تمہارے اس کے الاٹ ہیں <تصفح> وہ کیسے وہ <تصفح> یوں تھا کہ مشرقین مکہ دو گروہ تھے ایک تو سرے سے اللہ کو مانتے نہیں تھے <تصفح> وہ سارے کے سارے بتوں کی پوجا کرتے تھے مختلف قسم کے بت بنائے ہوئے تھے ان کی پوجا کرتے تھے سب کچھ انہی کو مانتے تھے انہی کو خدا بناتے تھے دوسرا وہ گروہ تھا کہ وہ کہتے تھے ایک بڑا خدا ہے اوپر والا اس کو بھی ہم مانتے ہیں یہ جو ہے نا یہ چھوٹے خدا ان کو بھی ہم مانتے ہیں تو ان سارے عقائد کی تردید کی گئی یہ قصہ بیان کر کے حضرت ابراہیم کا کہ جس ابراہیم کی تم بات کرتے ہو وہ تو پکے ٹھکے مواحد تھے اور تم کہتے ہو کہ یہ خدا بھی ہے وہ بھی خدا ہے وہ تو صرف ایک خدا کی عبادت کرتے تھے حضرت ابراہیم جس کی تم بات کرتے دوسرا یہ ہے کہ تم مشرقین کہتے تھے حضور کو کہ ہم اپنے آبا و اجداد کے دین کو چھوڑ دیں تیرے نئے دین پر ہم ایمان لیں ایسے نہیں ہو سکتا ہمارے آبا و اجداد کا جو پرانا دین ہے ہم اس پر چلیں گے تو اس قصے کو بیان کر کے یہ بتایا گیا کہ دیکھو حضرت ابراہیم علیہ السلام جب آئے تو اس نے اپنے باپ کے دین کو چھوڑا حتیٰ کہ اپنے باپ کے دین کے خلاف بغاوت کی کہ یہ دین غلط ہے اور باپ بیٹے کا مکالمہ ہوا حتیٰ کہ باپ نے بیٹے کو گھر سے نکال دیا حضرت ابراہیم کو تو وہ تو حضرت ابراہیم تو ایک ہی خدا کے ماننے والے تھے اور آپ جو ہے ایسے مانتے زبان سے ہو عملاً نہیں مانتے یہ قصہ بیان کر کے یہ ان کو توجہ دلائی گئی مشرقین کو بھی یہود و و نسارہ کہ تم حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بات نہیں مانتے ان کا دین کیا کہتا ہے انہوں نے کیا کیا وہ اس رقو میں ہے فِي کتاب ابراہیم بیان کرو اس کتاب سے حضرت ابراہیم کا قصہ كَانَ صدیقہ نَبِيًّا کہ حضرت ابراہیم وہ بہت بڑے سچے نبی تھے صدیقہ بہت بڑے سچے نبی تھے نبی تو سارے سچے ہیں صدیق جو ہے صدیق یہ یہ بتایا گیا جو لقب یہ نبوت کے ساتھ خاص نہیں ہے اس لیے آگے نبیہ بھی کہہ دیا کہ وہ نبی جو سب سے زیادہ سچ بولنے والا ہے وہ نبی جو سب سے زیادہ سچ بولنے والا ہے دیکھیں جہاں نبی آ جائے تو وہ تو سچا نبی ہوتا ہے نبی کے ساتھ یہ اس لیے صدیق کہا گیا کہ کوئی جھوٹا نبی بھی آ سکتا ہے نبوت کا دعویٰ تو بہت سارے لوگ نے کیا ہے اور نہ جانے آگے کتنے لوگ آئیں گے ایسے تو اس لیے یہاں خاص کیا ہے کہ وہ نبی جو بہت سچ بولنے والا نبی ہے صدیقہ جی سچ بولنے بہت بڑا سچ بولنے والا نبی وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام از قال لی ابی ہے یا جب کہا حضرت ابراہیم نے لی ابی ہے اپنے باپ سے یا ابت اے میرے ابا لیمت آبودو مالا یسما ولا یو برو ولا یونیان کشیا تم کس چیز کی عبادت کرتے ہو کن چیزوں کی عبادت کرتے ہو مالا یسماؤ جو نہ سنتے ہیں ولا یوگ سے نہ دیکھتے ہیں ولا یوگ انہیں آن کا آ اور نہ تمہارے کسی کام کے ہیں نہ تمہارے کام میں کہیں ہاتھ بٹاتے ہیں کیسے تم ان بتوں کی پوجا کرتے ہو یہ بت تو بیکار ہیں نہ سنتے ہیں نہ دیکھتے ہیں نہ کسی کام کی کسی کھاتے کے ہیں کیوں ان کی عبادت کرتے ہو لیمہ تعبود مالا یس ہاں جی ان کی عیب حضرت ابراہیم نے بتایا کہ جن بتوں کی تم عبادت کرتے ہو یہ بت بیکار ہیں نہ سنتے ہیں نہ دیکھتے ہیں والن عن کا شعیہ اور نہ آپ کے کسی کام میں معاونت کر سکتے ہیں نہ نفع دے سکتے ہیں نہ نقصان دے سکتے یا آبات ان نے قاد جا یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ کو دعوت دے رہے ہیں توحید کی یا اب انی قد جا انی من العلم اے میرے ابا انی قد جا انی من العلم کہ بے شک میرے پاس آیا ہے ایک علم ایسا علم کہ معلم یا عتی کا فتبی احدی کا سیرات معلم یا عتی کا ایسا علم آیا ہے جو آپ کے پاس نہیں آیا تھا معلم یا عتی کا وہ علم میرے پاس آیا جو آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ ایسا کریں فتح میری اتباع کریں اہدیقہ سیراتن سویہ میں آپ کو سیدھے راستے پر لے جاؤں گا آپ میری اتباع کریں حضرت ابراہیم نے اپنے والد سے کہا یا اباط لا تعبد الشیطان اے میرے ابا لا تعبد الشیطان شیطان کی عبادت نہ کرو یہ بتوں کی جو عبادت کرتے ہو یہ شیطان ہے یہ شیطان کہتا ہے ان کی عبادت کرتے ہو شیطان کی عبادت نہ کرو کیوں ان نہ شیطان کان عل رحمان کہ شیطان جو ہے وہ رحمان کا نافرمان ہے ہے آس شیطان جو ہے وہ اپنے رحمان کا نا فرمان ہے تو تم شیطان کی عبادت نہ کرو یا ابتی انی اخافو اے میرے ابا انی اخافو مجھے ڈر ہے کا عذاب من الرحمان کہ آپ کو رحمان کا عذاب چھو نہ لے پکڑ نہ لے فتقون علی شیطان اگر آپ کو اللہ کا عذاب نے پکڑ لیا تو پس ہو جاؤ گے آپ شیطان کے دوست فتقون علی شیطانی ولیہ ولی آپ شیطان کے دوست بن جاؤ گے اور وہ شیطان بھی عذاب میں اور آپ بھی پھر عذاب میں چلے جاؤ گے تو آپ جو ہے بتوں کی پوجا چھوڑ دیں جیسے میں آپ سے کہتا ہوں آپ ویسا کریں جب یہ سارا بیان حضرت ابراہیم کا سنا کس نے حضرت ابراہیم کے باپ نے آذر نے تو کہنے لگا جواب کیا دیا پہلے تو متاثر ہوتا متاثر نہیں ہوا جواب دیا کالا اراغب انت انتا ان علی ہتی باپ نے جواب دیا بیٹے کو اراغب انت انتا ان ہتی اچھا تو ہمارے معبودوں سے بیزار ہو گیا ہے والد نے جواب دیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہا آراغ بیزار ہو گیا ہے تو ہمارے خداؤں سے ابراہیم تو بیزار ہو گیا ہے ہمارے خداؤں سے یا ابراہیم اے ابراہیم یہ،, یہ کیسے ہو گیا کہ تو بیزار ہو گیا ہمارے خداؤں سے للم تَنْتَهِ اب دھمکی دی اے ابراہیم اگر تو باز نہ آیا ل علم تنتہ اگر تو باز نہ آیا ہمارے خداؤں کی یہ بے حرمتی جو آپ کر رہے ہو اور ان کے ایوب نکال رہے ہو عیب نکال رہے ہو ان چیزوں سے باز نہ آیا اور اسی طرح یہ اپنے دعوت سے تم باز نہ آئے ل علم تنتہ اگر باز نہ آئے لا ارجو من تو میں تم کو پتھروں سے مار کر سزا دوں گا باپ نے یہ جواب دیا حضرت ابراہیم کو نہ نہ میں تم کو پتھروں سے سزا دوں گا رجم کہتے ہیں پتھر مارنے کہ میں تم کو پتھروں سے سزا دوں گا وہ جرونی ملیا اس وقت کے آنے سے پہلے تو ایسا کر یہاں سے چلا جا وہ جرونی ملیا مجھ سے دور ہو جا مجھ سے دور ہو جا یہاں سے چلا جا یعنی گھر سے چلا جا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب باپ کی بات سنی تو فرمایا قال سلام ٹھیک ہے بابا میرا سلام ہو آپ پر آپ نے والد کی آگے بے حرمتی نہیں کی بلکہ احسن طریقے سے جواب دیا قال سلام ٹھیک ہے میرا آپ پر سلام ہو آپ خوش رہیں سلام العلّ کا آپ پر سلام ہو سا فرولا ربی میں جا تو رہا ہوں گھر سے میں اپنے رب سے دعا کرتا رہوں گا آپ کے لیے کہ اللہ آپ کو ہدایت دے حضرت ابراہیم نے یہ فرم ہے جی باپ کی بے عزت ہی نہیں کی کہ جب اختلاف ہو گیا کسی بات میں تو یہ نہیں کہ لڑ پڑا دست ہو گیا یہ نہیں ہے کہ باپ کو بے عزت کیا ایسا نہیں حالانکہ اصل چیز یہی ہے ماں باپ ہوں اولاد ہو جس کے درمیان میں اختلاف وہ دین ہے دین حق پر ہونا چاہیے تو اس کے باوجود بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کی بے عزتی نہیں کی ہم تو دنیا کی خاطر لڑ پڑتے ہیں والدین سے بے عزت کرتے ہیں ماں روتی ہے باپ روتا ہے تو ایسے نہیں ہمیں یہاں سبق دیا گیا جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا قال سلام ٹھیک ہے میرے بابا آپ پر سلام ہو سا فرولا کا ربی میں جا رہا ہوں لیکن آپ کے لیے دعا کرتا رہوں گا ربی اپنے رب کے اپنے رب سے کہ اللہ آپ کو ادائے دے انََََََََََ کا نبی حفیہ اس لیے کہ میرا رب جو ہے وہ مہربان ہے میرا رب جو ہے وہ میرے ساتھ مہربان ہے میری دعا کو سنے گا وہ آتازی لکم وماتدعن حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں سے جدا ہو گئے گھر سے وہ وہاں سے جدا ہوئے ہاں جی اور میں دور ہو رہا ہوں تم سے جدا ہو رہا ہوں وماتدعون دون اللہ اور جن کی تم پوجا کرتے ہو اے باپ جن بتوں کی ان سے بھی میں کیا ہو رہا ہوں دور ہو رہا ہوں ان کو بھی چھوڑ رہا ہوں تم کو بھی چھوڑتا ہوں تمہارے معبودوں کو بھی چھوڑتا ہوں میں جاتا ہوں گھر سے بہر وہ اعتازی اور میں تم کو اور تمہارے ان معبودوں کو جو تم اللہ کے علاوہ جن کو پکارتے ہو ان کو چھوڑتا ہوں وہ ادعو ربی اور میں عبادت کرتا ہوں اپنے رب کی حضرت ابراہیم نے فرمایا آسا اللہ اکونا بدعا ربی شقیہ میں اپنے رب کی عبادت کرتا ہوں تو اللہ جو ہے میرا رب جو ہے وہ میری عبادت کرنے سے مجھے جو ہے وہ شقیہ وہ بد نہیں بنائے گا بدقسمت نہیں بنائے گا مجھے قسمت والا بنائے گا اللہ میرے حال پہ رحم کرے گا گھر سے جا رہا ہوں تو اللہ مجھے ایسے نہیں چھوڑ دے گا میں اس رب کی عبادت کرتا ہوں فلم آتا وما یا ابدونہ مندون فلم آتا ذی الحم و ما یابدون مندون پھر جب ان سے دور ہو گئے ہاں جی اور ان سے بھی دور ہو گئے جن کی وہ اللہ کے علاوہ عبادت کرتے تھے وما یابدونہ مندون اللہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام دور ہو گئے اللہ کی عبادت ایک گوشہ گوشنشین ہو گئے اللہ کی عبادت کرتے رہے تو اللہ نے پھر کیا عطا کیا اللہ نے عطا کیا وَحَبْنَا لَهُ نالو اسحاقہ اللہ نے پھر اولاد عطا کی ایسی اولاد جو نبی بنی وَحَبْنَا لَهُ اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو ایک بیٹا عطا کیا جس کا نام کیا تھا حضرت اسحاق جس کا نام تھا اسحاق حضور صلی اللہ علیہ کن کی پوچھ سے آئے حضرت اسحاق ہم جو ہے ہمارے محبوب آقا دو جہان صلی اللہ علیہ وسلم کن کی پوچھتے ہیں حضرت اسحاق علیہ وسلم تو اللہ نے پھر کیسا مرتبہ دیا کتنی بڑا مرتبہ دیا کہ حضرت اسحاق کی اولاد میں حضور آئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک لاکھ چوبیس ہزار پیغمبروں کے سردار ہیں سید ہیں ہے سید الرسل ہیں تو اللہ نے پھر عطا کیا ان کو بیٹا اسحاق حضرت اسحاق علیہ السلام اور پھر حضرت اسحاق علیہ السلام کا بیٹا حجی یعقوب علیہ السلام یعقوب علیہ السلام کو بھی اللہ نے کیا بنایا نبی بنایا اور حضرت اسحاق علیہ السلام کو بھی اللہ نے کیا بنایا نبی بنایا تو اللہ نے بیٹے کے بیٹے کو بھی نبی بنا دیا بیٹا بھی نبی حضرت ابراہیم کا بیٹے کا بیٹا بھی نبی اور یہ سلسلہ شروع ہوا ستر ہزار نبی ستر ہزار نبی بنی اسرائیل سے ہیں ایک لاکھ چوبیس ہزار میں سے یعنی آدھے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس سے آئے تو اللہ نے پھر یوں عطا فرمایا اللہ نے اسحقہ و یاقوبہ اللہ نے عطا فرما دیا حضرت ابراہیم کو اسحاق علیہ السلام اور ان کے بیٹے یعقوب علیہ السلام یہ پوتے ہو گئے نا حضرت یعقوب وکلن جعلنا اللہ اور ہر ایک کو نبی بنا دیا حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی نبی حضرت اسحاق علیہ السلام بھی نبی اور حضرت یعقوب علیہ السلام بھی نبی پھر یعقوب علیہ السلام کے بیٹوں میں بھی نبی تو اللہ نے پھر یہ اعزاز دیا حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت ابراہیم نے باپ کی بات پر صبر کیا گھر سے نکال دیا کوئی بات نہیں ہاں جی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے جو واقعات ہیں یہ سبق آمیز ہے اور اس میں بہت بڑی عبرت ہے جیسے جب چیخے میں ڈالا گیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھڑکتی آگ میں بہت بڑا چیخہ تیار کیا گیا اس میں ڈالا گیا تو یہ سبق ہے اور اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بچ جوانی میں یہ جوانی کا قصہ ہے ہاں جی ابتدا ہے جوانی کی ہاں جی اور جوانی میں گھر سے نکال دیا گیا تو یہ یہ بھی ایک سبق ہے اور اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کا وہ قصہ کہ جب اولاد ہو گئی ہاں جی اور یہ حضرت اسماعیل علیہ السلام ہے حضرت اسحاق علیہ السلام جی جب بیٹے جوان ہوئے تو اللہ نے فرمایا کہ زی ذرع دکل محرم یہ جو جہاں مکہ ہے خان جہاں خانہ کعبہ ہے پہلے تو کچھ بھی نہ تھا یہاں پہ نا جب حضرت ابراہیم آئے تو اللہ نے فرمایا یہیں چھوڑ دو بیوی بی کو بھی بچے کو بھی جہاں نہ کھانا ہے نہ پانی ہے نہ کوئی انسان ہے ہاں جی زی زر قرآن کہتا ہے کہ جنگل بر بئی آبان جس کا مفہوم یہ ہے کہ ایسی جگہ تھی جہاں جنگل تھا بر بئی آبان تھا کچھ بھی نہ تھا تو اللہ نے فرمایا یہیں چھوڑ دو یہ بھی ایک امتحان تھا لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھوڑ دیا اللہ کے حکم تو یہ سارے قصے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاں جی یہ سبق آمیز ہے اور اسی طرح پھر اللہ نے فرمایا ابراہیم سے بیٹا جوان ہو گیا ہاں جی اللہ نے اے ابراہیم آپ آب بیٹے کو ذبح کرو اس کے گردن پہ چھری چلا تو یہ سارے جتنے بھی قصے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اس میں سبق ہیں اور قرآن وہی قصے بیان کرتا ہے جس میں سبق ہیں جہاں تک سبق ہے وہاں تک قصہ بیان ہوتا ہے پھر وہاں پہ ختم ہو جاتا ہے یہ نہیں ہے کہ وہ ابتدا سے آخر تک ہو تو اللہ نے فرمایا کہ ہم نے پھر عطا کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اسحاق علیہ السلام یعقوب علیہ السلام وک اللہ جا اور ہم نے ہر ایک کو نبی بنایا سب کو وب حبن علوم مر رحمۃینہ وجا علم عسان صدقن علیہ اور ہم نے ان کو اپنی رحمت کا حصہ عطا فرمایا ہر ایک کو وب حبن من رحمتنا اللہ نے فرمایا ہم نے ہر ایک کو اپنی رحمت کا حصہ ان کو عطا فرمایا وَجَعَلْنَا لَهُمْ لِسَانَ صِدْقٍ صدقن اور ہم نے بنایا ان کے ذکر کو سچا اور بلند لسان کا منع ذکر اور ہم نے ان کے ذکر کو بنایا صدق سچا علیہ بلند بالا ہم نے ان کے نام کو روشن کر دیا جہان میں برا دیے ہے جی نیک نام جی ایک, ایک تو نام ہو جاتا ہے بدنامی کا نام مشہور ہو جاتا ہے نیک نام ہم نے ان کو کیا کر دیا مشہور کر دیا دنیا جہان نے وجال نثار صدق علی یہ قصہ اس لیے بیان کیا گیا کہ تاکہ مشرق کے عقائد کی تردید کی جائے مشرقین کے عقائد کی جو مشرق اس وقت عقیدہ رکھتے تھے کہ بتوں کی وہ پوجا کرتے تھے کہتے تھے ہم حضرت ابراہیم کے دین پر ہیں جب کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تو بتوں سے کیا تھے بیزار تھے بیزار ہو کر وہ گھر سے کیا چلے گئے باپ سے اختلاف کیا ہاں جی حدیث میں آتا ہے یہ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے باپ ہیں آذر آذر کیونکہ یہ گیارہویں سپارے میں گزرا ہے اللہ نے پھر منع فرما دیا تھا کہ اے ابراہیم اب اپنے باپ کے لیے دعا نہ کیا کرو یہ پیچھا آپ نے پڑھا ہے درس میں کہ ابراہیم اپنے باپ کے لیے دعا نہ کیا کرو اب ان کی بخشش کی دعا نہ کرو کیوں اس لیے کہ اللہ کو تو معلوم تھا کہ اب یہ مرد دم تک ایمان نہیں لائے گا اس لیے اللہ نے فرمایا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو تو اس کا علم نہیں تھا اور ہوا بھی ایسے کہ مرد دم تک وہ ایمان نہیں لایا اس لیے اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے منع فرما دیا حدیث میں آتا ہے قیامت کا دن ہوگا جب حضرت ابراہیم علیہ السلام جنت میں چلے جائیں گے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے ہاں درخواست کریں گے یہ بخاری شریف میں حدیث ہے اللہ سے درخواست کریں گے اے اللہ آپ نے تو یہ حکم دیا کہ میں جنت میں ہر چیز عطا کروں گا میں کسی کو مایوس نہیں کروں گا آج میرے لیے تو ایک ذلت ہے کہ میں جنت میں ہوں اور میرا باپ جو ہے وہ جہنم میں ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کہیں گے اللہ سے کہ میرا باپ جہنم میں تو اور میں جنت میں یہ میرے لیے ذلت ہے لوگ کیا کہیں گے دیکھو ابراہیم علیہ السلام کا باپ جو ہے جہنم میں تو اللہ کا یہ نظام ہے اللہ نے پہلے فرما دیا کہ کافر جو ہے وہ جہنم میں جائے گا یہ اللہ کا اٹل فیصلہ ہے اللہ نے قرآن کے اندر فرما دیا نا کہ اٹل فیصلہ ہے کہ کافر کے لیے کیا ہے جہنم اب کفر پر مرا تو ان کے لیے جہنم ہے تو اللہ فرمائے کہ ابراہیم آپ کو معلوم تو ہے کہ جنت تو میں نے مسلمانوں کے لیے بنائی ہے فرما برداروں کے لیے بنی ہے اور جہنب جو ہے وہ کافروں کا ٹھکانہ ہے وہ اپنے ٹھکانے میں پہنچ گیا ابھی یہ بات ہو رہی ہوگی تو اللہ فرمائے گے آپ نے نیچے دیکھو نیچے دیکھو جب نیچے دیکھیں گے تو ایک بجو ہوگا بجو بجو کی شکل میں اور وہ بجو جو ہے وہ اس کا باپ ہوگا وہ باپ آزر بجو کی شکل میں اللہ ان کو جہنم میں ڈال دیں گے آزر کو بجو کی شکل میں اس لیے کہ تاکہ جب جہنم میں ڈالا جائے لوگ جب دیکھیں تو وہ پہچان نہ سکیں کہ یہ ابراہیم علیہ السلام کا باپ ہے بجو کی شکل بنا کر اللہ اس کو ڈال دیں گے اور یہ فرمایا کہ اب تو آپ کے لئے ذلت نہیں ہوگی اب تو کوئی مایوس ہی نہیں پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام خاموش ہو تو اس لیے یہ اصل چیز جو ہے یہ رشتہ ناطے جو ہے چاہے باپ بیٹا کیوں نہ ہو اصل بات یہ ہے کہ دین پر آنا اور دین اسلام پر آنا اور اس کو قبول کرنا یہ ہر ایک کے لیے ضروری ہے چاہے اولاد ہو جی چاہے ماں باپ اگر ماں باپ میں سے کوئی قبول نہیں کرتا تو اس کو بیٹا نہیں چھڑا سکتا یہ اللہ کا اٹل فیصلہ ہے اللہ تعالیٰ سب سب اللہ